وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى. कई इसके वक्फ जो है वो बन सकते हैं, कई अंदाज इसमें पढ़े जा सकते हैं। जब इब्तिदा में हम तरन्नुम की तरफ जाएंगे, मकाम आली की तरफ जाएंगे, कई अंदाज उसको पढ़ा जा सकता है। وَأَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى وَأَنَّ سَعْيَهُ سوف يرى. एक दूसरा पढ़ने की कोशिश करता हूं। وَأَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى. ثم يجزاه الجزاء الأوفى. آهستہ آهستہ وہ اوپر جا رہے ہیں. ثم يجزاه جزاء الأوفى. اب ہم اس کو اور بلندی کی طرف لے جا کر اب دو تین آیات جو ہیں وہ ہم پڑھنے کی کوشش کریں گے. وَأَنَّ إِلَى رَبِّكَ پہلی مرتبہ میں جب ہم سانس بھر کے مقام عالی کی طرف جائیں گے تو اس وقت میں بس وہ پہلی مرتبہ ہی ہوتا ہے اگر وہ پڑھا گیا مجلس میں، بس اس کے بعد پھر آسانی ہو جاتی ہے. بس وہ پہلی مرتبہ ہی ہوتا ہے کہ وہ ہم نے اپنے گلے کو زور کی طرف لے کے جانا ہے، آواز کو کھولنا ہے، آواز کو اٹھانا ہے. بس اگر وہی آسانی سے پڑھا گیا پہلی مرتبہ میں تو انشاءاللہ بقیہ جو ہے آسان ہو جاتا ہے. اب ایک مرتبہ پھر میں کوشش کرتا ہوں انہی آیات کو پڑھنے کی. وَأَنَّ إِلَى رَبِّكَ بس اس میں اپنے وقف کو ہم نے مضبوط کرنا ہوتا ہے. اور ایک اور بات میں عرض کر دیتا ہوں کہ ہمارے ہم وقف کرتے ہوئے میرے کچھ دوست احباب یہاں موجود ہیں ہمارے پاس، میں ان کو بھی بتلاتا رہتا ہوں کہ جب بھی اس طرح کا وقف ہو جس کے آخر میں الف کی طرح کا آ رہا ہو، علیما
خبیرا بصیرا, اور اسی طرح جس طرح یہ انثی, تو منہ کھلا رہے اور آواز بند ہو جائے تو وہ برکب بہت خوبصورت بیٹھ جاتا ہے. آواز جاری رہ رہی ہو اور پھر بندہ منہ بھی بند کر دے تو وہ وقت اچھا نہیں رہتا. آپ ذرا اس چیز کو بھی کوشش کیجئے گا کہ اس طرح اس کو کس طرح کرنا ہے. ہم نے ایک مرتبہ پھر میں پڑھ کے لاتا ہوں, اور کئی انداز جو ہے اسی جگہ پر پڑھے جا سکتے ہیں. آپ اکابر قراء کو سن لیجئے تو انشاءاللہ ان کے سننے سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہو جائے گا. مثلا اب میں ایک اور انداز پڑھتا ہوں, وَأَنَّ إِلَى رَبِّكَ الْمُنْتَهَى وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى وَأَنَّهُ هُوَ أَمَاتَ وَأَحْيَا وَأَنَّهُ خلق الزوجين الذكر والأنثى. منہ کھلا رہا اور آواز ہم نے روک دی. تو ایک تو یہ ہو گیا انداز, اکابر کو سنیں اور پھر اس کو پڑھنے کی کوشش کی جائے. اب ایک اور انداز پڑھتا ہوں میں آپ کے سامنے, وَأَنَّ إِلَى رَبِّكَ الْمُنْتَهَى وَأَنَّ إِلَى رَبِّكَ الْمُنْتَهَى وَأَنَّ إِلَى رَبِّكَ الْمُنْتَهَى وَأَنَّ إِلَى رَبِّكَ الْمُنْتَهَى. اب اس انداز کو آپ سماعت فرمائیے. وَأَنَّهُ أَضْحَكَ وَأَبْكَى وَأَنَّهُ هُوَ أَمَاتَ وَأَحْيَا وَأَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنثَى مِن نُّطْفَةٍ إِذَا تُمْنَى. اب آپ اس میں ذرا غور کریں تو آپ کو چیز ہر ایک مشترک نظر آئے گی. کرنا صرف کیا اور انتہائی آسان ہے یہ پڑھنا, تو کہ اس میں آپ دیکھیں کہ الف مدہ و مدہ یا مدہ کو رکھے, ہو وانہو ہوا اضحک و اب کا, اور وانہو ہوا اما کا جو الف ہے یہاں, اور احیا اس کے اوپر, اور پھر وَأَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْ کے اندر جو واؤ ہے یہاں, اور جئی کے اندر جو یا ہے زَوْ جئی یہاں, اور انثیٰ کے اوپر جو ہم سا کر رہے ہیں انثیٰ, تو یہاں ایک ترنم ہے اور وہ سارا مشترک ہے. اور یہ انتہائی پڑھنا آسان ہے, صرف آپ کا جو شروع سے ابتدا ہے وہ ٹھیک ہونی چاہیے اور ایک جان ہونی چاہیے اس کے پڑھنے کے اندر, اور باقی وہ سارا ایک جیسا ہوتا ہے. جہاں یا آ جائے جہاں واؤ آ جائے تو آپ وہاں یہ کرتے جائیے. اب دیکھیے کہ تب میں پھر کوشش کرتا ہوں. اس میں شروع سے ہی ایک مقام عالی ہے, ایک مضبوطی اور ایک جان چاہیے ہوتی ہے اس کے اندر. دیکھیے, وَأَضْحَكَ وَأَبْكَى وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى وَأَنَّهُ هُوَ أَمَاتَ
इस तरह इसकी प्रैक्टिस की जाए और इन इन अंदाजों को बार बार पढ़ा जाए। जितना हम पढ़ेंगे तो इसकी इतना ही ये खुलेगा भी सही और इतनी अल्लाह और रब्बुल इज्जत की तरफ से बरकत भी आएगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत देख नहीं रहे कि एक बंदा बैठकर मेरा कलामे मुकद्दस जो है उसको खूबसूरत पढ़ने की कोशिश कर रहा है। अल्लाह रब्बुल इज्जत को ये बात बड़ी पसंद है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत मेहनत को जाया नहीं फरमाएंगे इंशाअल्लाह। तो उम्मीद करता हूँ कि मेरे भाई को ये वीडियो पसंद आई होगी इंशाअल्लाह। जो है फिर जो है अगली वीडियो लेकर मैं अपने भाई की, जो और भाइयों ने मुझे हुक्म दे रखा है, तो वो वीडियो लेकर मैं इंशाअल्लाह आपकी खिदमत में हाजिर होऊंगा अन करीब। दुआ फरमाइएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।